फसलो गुलो लाला का नहीं पवन बहार हो या खजां ला इलाहा इल्लल्लाह की मोहब्बत से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां क्या चीज है लोहो कलम तेरे हैं। माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में अकीदतमंदों का मरीजों का मुरीदों का एक जमे गफीर है। हर सुबह रब से मैं यही दुआ फरमाता हूँ, अल्लाह मेरे पास उसी को भेज जिसके मुकद्दर में अब तूने शफा करम और मेहरबानी लिखती है। जिंदगी के दो ही मिशन है, एक ताजदारे खत्मे नबूवत की बात करना और दूसरा मखलूके खुदा की खिदमत करना। इरादा सच्चा हो, नीयत अच्छी हो तो दहलीज पे दाखिल होने से पहले ही शफा मिल जाती है। अल्लाह करीम हुजूर के सदके से आपे करम और मेहरबानी फरमाए। पिछले द्वार को बहुत लोगों का एक जमे गफीर था और मैं चक्कर रहा था, देख रहा था तो एक शख्स बाग आजाद कश्मीर से आया मुख्तसर सी बात से, बाद इंशाल्लाह तआला दम और दुआ का सिलसिला। लेकिन ये आवाज आपकी समातों की नजर जरूरी ये पैगाम है और हक का पैगाम जहां पहुंचाया जाए वहां नेकी होती है। एक शख्स उसकी बहन को कैंसर था, खुद वो भी एक डॉक्टर था और वो कहता है कि मेरे बहन को जवाब दे दिया डॉक्टरों ने कि अब इसका इलाज मुमकिन नहीं, उसके दांत इस तरह बंद हो गए, जिस्म बिल्कुल लकड़ गया। उन्होंने कहा बस ये चंद घंटों की मेहमान है, अब इसका इलाज खत्म हो गया। वो कहता है कि मैं बजाय उसे कश्मीर ले जाने के मैं उसे सीधा बलावड़ा शरीफ आया हूँ, 7 बजे यहाँ पहुंचा हूँ और पिछली बार भी मैं 10 बजे यहाँ बैठा था। तो जब मैं इस दहलीज के अंदर दाखिल हुआ जो ही सूफी बसफा हजरत क़िबला आलम पीर मसंजिफ अली सरकार की दहलीज के अंदर दाखिल हुआ और दाखिल स्टेचर पे हुआ तो जो ही अंदर दुआ करके मैं बाहर निकला तो बहन का मुंह भी बिल्कुल खुला हुआ था और वो बहन जो स्टेचर पे थी जिसे डॉक्टरों ने चंद लम्हों का ये चंद घंटों का मेहमान समझा था वो बोलना शुरू हो गई, उठकर बैठ गई। ऐसे महसूस हुआ कैसे जिंदगी में बीमार ही नहीं हुई। अब वो दहलीज के अंदर हुई ना उसे दम हुआ
نہ دعا ہوئی اور مجھے ملا ان کے عجیب سا کہتا ہے میں حیران ہوں وہ اپنے گھر اپنے خاندان جن کو یہ کہہ رہا تھا کہ زندگی کی سانسیں بھوک گئی ہیں پتہ نہیں کب کیا ہو جائے گا ان کو یہ خوشخبری سنا رہا تھا کہ جو میری بہن 4 سال سے کینسر میں مرض تھی اور بالکل لاغر ہو چکی تھی ایسے ہوئی جیسے کبھی بیمار ہوئی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب انسان ارادہ سچا اور نیت اچھی کر کے اللہ والوں کی دہلیز کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو پھر وہ شفا بھی پاتا ہے, کرم بھی پاتا ہے, مہربانی بھی پاتا ہے. فقط بات صرف اتنی ہے نیت کی, نیت کا, ارادے کی. یاد رکھیں کہ منزلیں دو ہیں, ایک منزل آپ طے کر چکے ہیں, چاہے کوئی لاہور سے, کوئی پشاور سے, کوئی کراچی سے, کوئی امریکہ سے, پوری خوران سے لوگ دربار علیہ راوڑا شریف کی حاضری کے لیے آتے ہیں. آپ آئے ہیں لیکن آپ کی ایک منزل طے ہو گئی, چاہے وہ کسی آپ نے جہاز پہ کی یا کسی گاڑی پہ کی یا پیدل آئے, لیکن اب ایک ایسی سفر شروع ہونے والا ہے, ایک ایسی منزل شروع ہونے والی ہے جس کی اس ساری منزل کا ثمر, اس کا پھل, اس کا نتیجہ آپ کو ملنے والا ہے. وہ ایک ایسی منزل ہے, وہ ایک ایسی خاص قسم کی منزل ہے جس کا حق ملنے والا ہے. وہ منزل کس کی ہے؟ وہ آپ کے دل کی ہے. آپ یہ کہیں گے ہم نے اتنا انتظار کیا, اتنا دور سے آئے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا دل گواہی دیتا ہے کہ اب جس دہلیز سے ہم آئے ہیں یہاں سے شفا پا کے جائیں. یہ منزل, یہ بات آپ اپنے دل و دماغ کے اندر کریں گے تو انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ نے چاہا تو پھر آپ اس دہلیز سے کبھی خالی نہیں جائیں گے. اللہ کریم حضور کے صدقے سے, تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے تمام بیماروں کو شفا کاملہ نصیب عطا فرمائے, تمام کی مشکلوں کو آسان فرمائے, اور انشاءاللہ تعالی اللہ حضور کے صدقے سے آپ کی مشکلوں کو آسان فرمائے. ابھی انشاءاللہ تعالی دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. ابھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو فیس بک پہ دم کرواتے ہیں. ابھی بہت سارے لوگ اس انتظار میں موجود ہیں. اب یہ وہ کہتے ہیں عقل عیار ہے سو بیس بدل سکتی ہے, عشق بچارہ نہ ملا ہے نہ زائد ہے نہ حکیم ہے. عقل کہتی ہے چل بازار کو, عشق لے جاتا ہے کوئے یار کو. اب یہ بندے کراچی سے آئے ہیں, کہاں سے آئے ہیں؟ کراچی سے آئے ہیں. آپ کتنے قریب ہو, کتنے میرے قریب ہو؟ کہتے ہیں میرے گردے کے اندر پتھری تھی, میں نے فیس بک سے دم کروایا, دم کرانے کے بعد فوراً پتھری ٹوٹ کے گر گئی. کتنا دور سفر نہیں ہے, عقیدت ہے, ارادہ ہے, نیت ہے. اب جب انسان نیت کر لیتا ہے ہزاروں کرامتے ہیں, بات کہنے کی بات نہیں. سب سے بڑی کرامت یہی ہے کہ ہر روز میرا رب ہزاروں لوگوں کو یہاں بھیجتا ہے اور ہزاروں کو شفائیں عطا فرماتا ہے, اور وہ والی شفائیں جو روح تک بھی پہنچتی ہیں اور جسم تک بھی پہنچتی ہیں. اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے, تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے آپ پر کرم اور مہربانی فرمائے, آپ کی مشکلوں کو آسان فرمائے, آپ کے دکھوں کو دور فرمائے, اور جس جس مشکل میں آپ آئے ہیں اللہ اس کو آسان فرمائے. بہت بڑی تعداد میں ویل چیئر میں مریض موجود ہیں. انشاءاللہ تعالی دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا اس بار انشاءاللہ تعالی محفل 11ویں شریف جو پوری دنیا میں, اقوام عالم میں, جہاں بھی حضور غوث پاک کے عقیدت مند موجود ہیں یا دربار علیہ بلاوڑا شریف کی نسبت کے موجود ہیں, انشاءاللہ تعالی پیر والے دن انشاءاللہ تعالی 18 تاریخ کو محفل 11ویں شریف ہوگی, اور اس میں انشاءاللہ تعالی یوں دربار پہ ہوگی, اس میں خصوصی دم بھی ہوگا اور ساتھ میں دعا بھی ہوگی اور نظر کرم بھی ہوگی. ابھی اللہ حضور کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی گھبرانے کی بات بس تھوڑی ہی دیر میں دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. دم اور دعا سے قبل جو لوگ دربار علیہ بلاوڑا شریف سے بسلسلہ حضور غوث پاک بیعت ہونے چاہتے ہیں, مرید ہونے چاہتے ہیں, تو بس وہ ایک لمحے کے لیے اپنا دایا ہاتھ کھڑا کر دیں تاکہ ان کی نسبت دربار علیہ بلاوڑا شریف سے ہو جائے.
ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے، یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے، وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، بس نماز پڑھیں قرآن پڑھیں جتنا ہو سکتا ہے، مصطفیٰ جان رحمت پہ درود و سلام پڑھیں، اللہ پاک آپ کی دنیا آخرت دانو درست فرمائے، عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا، بعد مرنے کے لاحق میں بھی اجالا ہوگا، سبھی لوگ اپنے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیں، ایک ہاتھ سر کے آگے اور ایک پیچھے رکھ لیں تاکہ خصوصی دم میں شامل ہو جائے۔ حال میں جو مریض ہیں ویل چیئر پہ، ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ دوسرا خصوصی دم ہو جائے۔ دم کے لیے آپ کے پاس پانی، تصویر، کوئی چیز ہے دم کروانے کی، یہ صلاحیت ہے، کسی مریض کو فون کے ذریعے دم کروانا چاہتے ہیں تو فون نمبر ملا لیجیے، جو چیز دم کی نیت سے لائی ہے اسے اوپر کیجیے تاکہ تیسرا خصوصی دم ہو جائے۔ اوپر کیجیے، دعا کے لیے تیار ہو جائیں، جو مراد ہے دل میں رکھیں، میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں، ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے۔ آمین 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 آمین